بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں رجب شریف کے ان مبارک گھڑیوں سے مالا مال فرمایا رجب اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے اور اسلام کے اندر رجب کی بہت ساری فضیلتیں ہیں اور سال اسلامی سال کے لحاظ سے رجب ساتواں مہینہ ہے اور قران مجید فرقان حمید نے اس ماہ مقدس کو حرمت والا مہینہ مہینوں کے اندر شمار فرمایا قران مجید فرقان حمید کی طرف استفادہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے سورة توبہ کے اندر یہ حکم فرمایا ان عدت الشهور عند الله 12 اشہر فی کتاب اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی گنتی میں اللہ کی کتاب یعنی قدرت نوشت کے اندر بارہ مہینے لکھے ہیں یوم خلق السماوات والارض جس دن اللہ تبارک و تعالی نے زمین اور اسمان کو پیدا فرمایا یعنی کہ یہ آج کی بات نہیں یہ ازل کی بات ہے کہ جب پروردگار نے زمین اور اسمان کو تخلیق فرمایا تو اس وقت سال کے جو ہیں بارہ مہینے لکھے آگے قرآن مجید فرقان حمید اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے فرمایا منہا پھر ان میں سے چار مہینے جو ہے وہ حرمت والے وہ چار مہینے کون سے ہیں ایک رجب ہے ایک ذلقادہ ہے ایک ذوال ہے اور ایک محرم کا مہینہ ہے اس کو اللہ تبارک کا جل جلال نے حرمت والے مہینے قرار دیا ہیں قرآن مجید فرقان حمید نے ان ماہ مقدس کو حرمت والا مہینہ قرار دیا ہے رجب شریف ایک ایسا ماہ مقدس ہے کہ حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک اور پھر ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک تمام انبیاء علیہ السلام ان ماہ مقدس کا ادب اور احترام فرمایا کرتے تھے اور ہر نبی کے دور میں ان کی قوم والے ان ماہ مقدسوں کا ادب اور احترام فرمایا کرتے تھے یہاں تک کہ اگر دو گروہوں کے درمیان جنگ جاری بھی ہوتی اور جنگ کے دوران ہی رجب شریف کا چاند نظر آ جاتا تو چاہے وہ کفار بھی ہوتے تب بھی وہ جنگ کو روک دیتے اور یہ کہتے ہیں کہ یہ تو حرمت والا مہینہ شروع ہو گیا ہے ہمیں شرم آتی ہے کہ ہم ان ماہ مقدسوں کے اندر جنگ جدال بھی نہیں کرتے ان سے بھی رک جاتے ہیں یہ اتنا حرمت والا ماہ مقدس ہے رجب شریف کا مہینہ اللہ تبارک و تعالی جل, جل جلال کا مہینہ ہے جس طرح ہم یہ کہتے ہیں کہ خانہ کعبہ شریف پروردگار کا کا گھر ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل اس میں وزیر ہے اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جسم اور ان تمام چیزوں سے پاک ہے یعنی کہ جس چیز کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی طرف کی جاتی ہے تو بندہ مومن ان اس چیز کا ادب اور احترام کرنا اور اس کی تعظیم کرنا اپنے اوپر لازم سمجھتا ہے یہ ماہ مقدس پروردگار کا مہینہ ہے گویا کہ اس ماہ مقدس کا ادب اور احترام کرنا اور تعظیم کرنا اور گناہوں سے بچنا اور زیادہ سے زیادہ نیکی کرنا بندہ مومن پر لازم ہے رجب شریف کا مبارک مہینے کا جب آغاز ہوتا تو میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کچھ دعائیں مانگا کرتے تھے ان میں سے ایک دعا یہ بھی تھی جو کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی مسند کے اندر اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار تین سو چھتالیس اور امام تبرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے مجمع الاوسط کے اندر اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے اور سات ابو نعیم نے کے اندر اور امام ابن اساکر نے تاریخ دمشق کے اندر اس پاک کو روایت کیا ہے ان انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال تعالیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اذا دخل رجب یقور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں یہ میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے خادمین میں سے یہ پاس ہی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے یہ فرماتے ہیں کہ جب رجب شریف کا آغاز ہوتا تو میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کچھ یوں دعا فرمایا کرتے تھے اللہم بارک لنا فر رجب و شعبان و بارک لنا فر رمضان میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے اے پروردگار تو ہمیں رجب کے اندر اور شابان کے اندر بھی برکتوں سے مالا مال فرما اور پھر رمضان کی مبارک لمحوں کے اندر بھی ہمیں برکتوں سے مالا مال فرما ایک اور اسی طرح کی دعا ہے جو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب شریف کے آغاز میں یہ مانگی امام تبرانی رحمتہ اللہ تعالی نے موجم ال کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے اور اس حدیث پاک کا نمبر ہے تین ہزار نو سو انتالیس اور ساتھ امام بہکی نے شعب المان کے اندر یہی حدیث پاک لائی ہے اور امام دلمی نے فردوس کے اندر یہی حدیث پاک لائی ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے ہیں فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ازاد داخلہ رجب فرماتے ہیں کہ جب رجب شریف کے ماہ مقدس کا آغاز ہوتا تو میرے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے اللہم بارک لنا فر رجب و, شعبان و بلغنا رمضان اے پروردگار رجب شریف کے اندر اور شعبان کے ماہ مقدس کے اندر ہمیں برکتوں سے مالا مال فرما اور ساتھ یہ بھی دعا فرماتے تھے وبلغنا رمضان اور ہمیں رمضان شریف کی مبارک لمحوں کے برکتوں سے بھی مالا مال امام تبرانی رحمت اللہ تعالی نے موجم العوسط کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے حدیث پاک کا نمبر ہے نو ہزار چار سو بائیس اور یہ حدیث پاک روایت کرنے والے انبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قصیر الرعاوی صحابی رسول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں کہ انہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یتم سوم شہر بعد رمضان <تصفح> کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان شریف کے علاوہ کسی ماہ مقدس کے پورے مہینے کے روزے نہیں رکھتے تھے مگر پھر استثناوی بھی فرما دیا اللہ رجب رجب و شعبان مگر رجب کے ماہ مقدس اور شعبان کے مہینے کے اندر آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سلّم کسرت کے ساتھ روزے رکھتے تھے تو ہمیں بھی چاہیے کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ہم بھی ان ماہ مقدس کے اندر روزے رکھیں اور یہ بالکل سردیوں کے دن ہیں اور روزہ رکھنا اتنا مشکل بھی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ان مبارک احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم اور آپ کا یہ مبارک قول ہے فرمایا کہ رجب اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کا ماہ مقدس ہے اور شعبان فرمایا کہ یہ میرا مہینہ ہے اور رمضان یہ میری امت کا ہے فرمایا کہ رجب کی فضیلت اس طرح ہے تمام مہینوں پر جس طرح کے قرآن مجید فرقان حمید کی فضیلت تمام کتب پر تورات زبور انجیل پر قرآن مجید فرقان حمید کی سب سے زیادہ فضیلت ہے فرمایا اسی طرح رجب کی تمام مہینوں پر فضیلت ہے آگے مثال کیا دی کیا مثال کے اندر حسن ہے فرمایا کہ شابان کے ماہ مقدس کی فضیلت اور مہینوں پر اس طرح ہے جس طرح کے محمد صلی اللہ تعالی کی فضیلت تمام انبیاء پر گویا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ, وسلم تمام انبیاء علیہ وسلم کے امام ہیں فرمایا اسی طرح شابان کے مہینے کی فضیلت اور آگے مثال پیش فرمائی فرمایا کہ رمضان کے مہینے کی فضیلت اور مہینوں پر اس طرح ہیں جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی فضیلت بندوں پر بندوں پر رب العالمین کی بہت زیادہ فضیلت وہ ہمارا مالک وہ ہمارا خالق ہے اس مثال کے ذریعے میرے و مولا صلی اللہ علیہ وسلم ان مہینوں کی فضیلت کو بیان ائمہ سالف صالحین کے اس ماہ مقدس کے حوالے سے جو اقوال ہیں وہ بھی ساتھ رپورٹ کرتا جاؤں گا حضرت ابراہیم نقی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ رجب کا مہینہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلال اس مہینے کے اندر حضرت نو علیہ السلام کو کشتی پر سوار فرمایا یعنی کشتی بنانا اور پھر اس پر سوار فرمانے کا اس مہینے کے اندر حکم دیا اور اس مہینے کے اندر حضرت نو علیہ السلام نے روزہ رکھا اور ان کے جتنے بھی ساتھی تھے انہوں نے بھی اس مہینے کے اندر روزے رکھے اور ساتھ اسی ماہ مقدس کے اندر حضرت نو علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جلالوں جلال طوفان سے محفوظ فرمایا اور جتنے بھی پروردگار کے دشمن تھے اور اسلام کے دشمن تھے اللہ تبارک و تعالیٰ جلال اس مہینے کے اندر ان کو نیست و نابود فرمایا علامہ زنون مصری رحمت اللہ تعالی کا قول ہے فرمایا کہ رجب کا مہینہ فصل بونے کا مہینہ ہے اور پھر فرمایا شعبان کا مہینہ پانی دینے کا مہینہ ہے پھر فرمایا کہ رمضان المبارک کے ماہ مقدس یہ فصل کاٹنے کا مہینہ ہے فرمایا کہ جو شخص جو چیز بوتا ہے اسی کو کاٹتا ہے گویا اس مثال کا جو مطلب ہے کہ آپ اس مہینے سے ہی روزے رکھنا بھی شروع کر نیک عمل بھی شروع کر دیں اور پھر شابان المقدس کے مہینے کے اندر بھی آپ اچھے کام کرتے رہیں روزے رکھتے رہیں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرتے رہیں تو پھر رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر کا آپ پر کرم ہوگا اور آپ کے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا اور آپ کی بخشش فرما دے